बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे अदलिया में एक बड़ी तब्दीली आई है और वो तब्दीली क्या है उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। ख़ास तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेंच बनते हैं, बेंच तब्दील होते हैं, एक जज से दूसरे जज के पास केस पहुँचते हैं, पता भी नहीं चलता। और किस कानून के तहत ये केसेस जो बेंचेस तब्दील होते हैं, ये मैं नहीं बल्कि ये वो जजेस सवाल उठा रहे हैं जिनके बेंचेस से ये केसेस दूसरे बेंच में मुंतकिल होते हैं। जब से कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनको वो आए हैं, 1 फरवरी को आए थे ट्रांसफ़र जजेस। उसके बाद कायम मकाम वो चीफ जस्टिस बने, ट्रांसफ़र जजेस मौजूद हैं, नए जजेस मौजूद हैं। एक बदला बदला माहौल हमें नज़र आ रहा है और उसमें जो बेंचेस की तब्दीली है, ये सवालात हम नहीं उठा रहे बल्कि जजेस उठा रहे हैं। कौन कौन से जजेस उठा रहे हैं? जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान इस हवाले से सवाल उठा चुके हैं, जस्टिस बाबर सत्तार सवाल उठा चुके हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस इस हवाले से जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान उनकी डिवीजन बेंच सवाल उठा चुका है, जस्टिस समर रफ़त इम्तियाज सवाल उठा चुकी हैं। तो वो सवालात क्या हैं और इमरान खान के जो मुलाकातों के केसेस समेत किन किन केसेस में बेंचेस तब्दील हुए हैं पिछले ये मामला शुरू हुआ था 1 फरवरी को। आज हम बात कर रहे हैं तो आज है 9 अप्रैल। तो 9 अप्रैल वैसे भी एक बड़ा तारीखी दिन है, आपको पता है। तो बहरहाल उस हवाले से हम बाद में बात करेंगे, लेकिन 9 अप्रैल 1 फरवरी से जो मामला शुरू हुआ, फरवरी ख़त्म हुआ, मार्च ख़त्म हुआ और अब अप्रैल है 9। तो इट मीन के ऑलमोस्ट जो है वो आप ये कह सकते हैं कि तकरीबन 70 दिन जो है वो 70 दिन तकरीबन हो चुके हैं इन सारे मामलात में। तो 70 दिन में क्या क्या हुआ? पहले तो जो तकरीबन 10-11 फरवरी तक उस वक़्त के जस्टिस आमिर फारूक चीफ जस्टिस थे, उन्होंने तब्दीलियां की। ट्रांसफ़र जजेस के हवाले से उन्होंने अपनी जो राय दी कि ट्रांसफ़र जजेस को आना चाहिए। डेफिनेटली जब जो है वो उनकी कंसल्टेशन थी, फिर ट्रांसफ़र जजेस आए तो सीनियरिटी उन्होंने तब्दील की और जस्टिस कियानी और बाकी जजेस नीचे आ गए और जस्टिस सरफराज डोगर हैं वो उनकी सीनियरिटी में टॉप पे चले गए। उसके बाद हमने देखा कि बेंचेस की जो तश्कील और जो केसेस थे, बड़े इंपॉर्टेंट नोयत के केसेस थे, उससे पहले ही जस्टिस इनाम अमीन मिनास उनके जो है वो बेंचेस में अहम नोयत के केसेस जो है वो फिक्स हुए। मतलब 20 जनवरी को वो जज बने थे और 23 जनवरी को उनके बेंच में एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस जो फिक्स हो गया था, तोशा खाना 2 केस का, इमरान खान का। उसके बाद ये तब्दीलियां होती रहीं। फिर रिप्रेजेंटेशन फाइल की जस्टिस बाबर सत्तार 5 जजेस ने अपनी जो सीनियरिटी थी उसके खिलाफ वो रिजेक्ट की जस्टिस आमिर फारूक ने। और उसके बाद उन्होंने जो नीचे की अदालतें हैं, मातहत अदालतें हैं, ज़िली अदालतें हैं, वहाँ पे इंतज़ामी जजेस होते हैं। स्पेशल कोर्ट्स में भी जो सेशन ईस्ट है, सेशन वेस्ट है, इन कोर्ट्स में भी इंतज़ामी जजेस होते हैं, सबको तब्दील कर दिया। मतलब वो जजेस जो 5-6 जो ख़त लिखने वाले थे जजेस, तमाम को जो वो तकरीबन तब्दील कर दिया गया और उनकी जगह नए जजेस को जो लगा दिया गया। फिर कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब उन्होंने जो वो उन्होंने अपने हलफ उठाया और उसके बाद एज एक्टिंग चीफ जस्टिस काम शुरू किया। तो एक्टिंग चीफ जस्टिस काम शुरू करने के बाद सबसे पहले आज का मामला हम आपके सामने रखते हैं, उसके बाद पीछे जाएंगे। ये कोटा केसेस लगे हुए थे जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान। ये तकरीबन आपको आज का जो इवेंट है इससे पहले मिला के तकरीबन 7 के इवेंट आपको बताएंगे। तकरीबन 7 इवेंट्स जहां पे बेंचेस ऊपर नीचे मामला जो हो रहे हैं। तो ये बेंच था जो इस हवाले से कोटा केसेस की समाअत कर रहा था और कोटा केसेस की समाअत के बाद इन केसेस के हवाले से तो जो कोटा केसेस थे उन कोटा केसेस की समाअत की बेंच कर रहा था। और 6 मार्च को इस बेंच ने, मतलब जस्टिस कियानी, जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान और जस्टिस बाबर सत्तार, इन्होंने 6 मार्च को आखिरी समाअत की थी और 10 अप्रैल मतलब कल के लिए केस अडजर्न किया था। और उनके 6 मार्च के ऑर्डर में कहीं नहीं कि किसी बेंच के मेंबर ने माजरत कर ली हो और ये कहा हो कि बेंच तब्दील कर दिया जाए या इस दौरान कोई ऑर्डर हुआ हो। रिकॉर्ड पे कोई नहीं है, मतलब वेबसाइट पे कोई ऐसा रिकॉर्ड पे मौजूद नहीं है। लेकिन हम देख रहे हैं कि वहां पे वो लार्जर बेंच तब्दील हो गया। इसमें कायम काम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस खादम हुसैन सुमरू और जस्टिस इनाम अमीन मिनास, उन पर मुश्तमिल ये लार्जर बेंच बन गया। और लार्जर बेंच में ऑनलाइन पे स्टेटस ये आ रहा है कि कैंसल्ड बाय ऑर्डर। अब केस पर कल समाअत होगी या नहीं होगी, कौन सा बेंच करेगा? डेफिनेटली वही बेंच करेगा जिस बेंच का नाम वेबसाइट पे जो है वो आ रहा है।
تو پہلا معاملہ تو آج سے ہی شروع ہوا کہ یہ بینچ کی تبدیلی والا معاملہ. اچھا یہ کس لا کے تحت ہوا ہے, کس قانون کے تحت ہوا ہے یہ نہیں پتا, کیونکہ جوڈیشل سائیڈ پہ ایک عام جج ہو, ایک لارجر بینچ کا جج ہو یا ڈویژن بینچ کا جج ہو, جو جج جوڈیشل سائیڈ پہ کیس سن رہے ہوتے ہیں, جب ایک دفعہ ان کے سامنے کیس لگ گیا, ان کے بینچ کے سامنے کیس چلا گیا, تو قانونی طور پر اس کو وہ جج خود ہی کیس سے ریکیوز کر سکتا ہے, کیس کسی اور بینچ میں ٹرانسفر کا کہہ سکتا ہے, لیکن اس سے کیس لیا نہیں جا سکتا قانونی طور پر. یہ بڑا کلیئر ہے. انتظامی طور پر جو چیف جسٹس ہوتا ہے یا ایکٹنگ چیف جسٹس ہوتا ہے اس کے اختیارات ہوتے ہیں, لیکن جوڈیشل سائیڈ پہ ان کے یہ اختیارات نہیں ہوتے. اسی وجہ سے یہ لارجر بینچ والا معاملہ بھی آج یہ سامنے آیا. اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہے اس کے حوالے سے ٹریبیونل کام کر رہا تھا. اس ٹریبیونل میں جو جسٹس طارق محمود جہانگیری تھے, جسٹس بابر ستار اور دیگر جب وہ پرانے ججز میں شامل تھے, تو اس ٹرائیبیونل کا معاملہ جو ہے وہ بھی تبدیل کر دیا گیا, اور وہ صدر مملکت نے اس پہ تبدیلی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا. تو اس پر جسٹس بابر ستار نے خط لکھا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ ایک ٹرائیبیونل بنا ہوا تھا, وہ ٹرائیبیونل ایک پارٹ ہرڈ مطلب اس کے کیس کو سن رہا تھا, تو سننے کے درمیان کہ مطلب کچھ سن چکا تھا اور کچھ ابھی رہتا تھا, تو اس کے سننے کے دوران یہ آرڈر وہ جاری نہیں کر سکتا تھا. تو وہ بڑا ایک عجیب قسم کا جو ماحول بنا تھا کہ اس میں جو جسٹس بابر ستار ان کا جو بینچ جو ٹریبیونل تھا اس نے آرڈر جاری کر دیا اور ان پٹیشنز کو, اور دوسری طرف جسٹس انعام امین مناس والا جو ٹریبیونل نیا بنا تھا اس نے بھی جو سماعت کی. مطلب بڑی عجیب سی سچویشن. تو یہ دوسرا موقع تھا کہ جب ٹریبیونل جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے جو ججز ہیں ان کا ٹریبیونل تبدیل کر دیا گیا, اور اس پہ جسٹس بابر ستار نے جو ہے وہ جو انہوں نے لکھا, جو آرڈر لکھا, جو ججمنٹ لکھی, تو اس میں انہوں نے سوال اٹھایا تھا کہ یہ صدر مملکت بھی نہیں کر سکتے تھے اور ایکٹنگ چیف جسٹس نئی نامینیشن بھی نہیں بھیج سکتے تھے, اور قانونی طور پر یہ درست نہیں ہے ٹریبیونل تبدیل کرنا, اس لیے ہم جو ہے وہ آرڈر پاس کر رہے ہیں. تیسرا موقع یہ آیا تقریباً 4 روز قبل جو توہین مذہب کے الزامات پر کمیشن تشکیل کی درخواست تھی, اس درخواست کے حوالے سے یہ معاملہ سامنے آیا تھا. اور اس میں ہوا کچھ یوں کہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا بینچ وہ کیس سن رہا تھا, اس میں بہت ساری درخواستیں آ رہی تھیں, براہ راست بھی دکھایا جا رہا تھا, اور وہ تقریباً جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر کیس سن رہے تھے. اور اس کے بعد عید کے بعد جب سماعت ہونی تھی تو اچانک یہ پتا چلا کہ وہ کیس تو چلا گیا ہے ڈویژن بینچ میں. اور ڈویژن بینچ کون تھا؟ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان ان کا. تو جب ان کے سامنے گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ کیس جو ہے کوئی سملیرٹی نہیں ہے, کوئی کلب نہیں کر سکتے, کوئی اس کے ساتھ منسلک نہیں کر سکتے کسی اور کیسز, مطلب بلک میں کیسز کر کے فکس اس میں یہ بھی آ گیا. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا, اور انہوں نے وہ فائل رجسٹرار آفس کو کہا کہ آپ چیف جسٹس کے سامنے رکھیں, اور قانونی طور پر چیف جسٹس یہ کیس ایک بینچ سے نکال کے ڈویژن بینچ کو نہیں بھیج سکتے تھے. اور جسٹس محسن اختر کیانی پوچھ رہے تھے کہ کس قانون کے تحت یہ کیس ایک سنگل بینچ سے لے کر ڈویژن بینچ کو بھیجا گیا ہے, اور اس کا کوئی جواب جو ہے وکلا کے پاس بھی نہیں تھا. اور انہوں نے پھر آرڈر کیا کہ یہ کیس دوبارہ اسی بینچ کے سامنے لگایا جائے. انہوں نے توقع کا اظہار کیا کہ لگایا جائے گا, اور جسٹس سرفراز ڈوگر جو ہے قائم مقام ان کے سامنے یہ فائل رکھی جائے, اور فردر وہ آرڈر جو ہے اس والے سے پاس کریں. تو یہ 3 موقع ہو گئے. چوتھا موقع مشال یوسف زئی کا کیس تھا, یہ توہین عدالت کا کیس جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان سن رہے تھے. وہ کیس جو ہے وہ اچانک درخواست دائر کی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے کہ لارجر بینچ بنایا جائے. لارجر بینچ بنایا گیا, یہ کیس بھی اس میں لے گئے. اور اس کے بعد جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے جب کیس کی سماعت کی تو انہوں نے سوال اٹھایا, اور انہوں نے یہ آبزرویشن دی تھی کہ اگر کسی اور ادارے نے یہ کام کیا ہوتا تو میں ان کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ شروع کرتا. اور انہوں نے ابھی تک بھی یہ کیس زندہ رکھا ہوا ہے. اور سوال یہ ہے کہ کیا چیف جسٹس کسی بھی بینچ سے ایک چلتا ہوا کیس لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے؟ بڑا سمپل سا سوال ہے, اور اس پر انہوں نے پروسیڈنگ جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں, اور پروسیڈنگ جو ہے وہ آگے بڑھا رہے ہیں. اور یہ بڑا امپورٹنٹ جو ہے وہ سوال ہے اور اہم سوال ہے, جس کے حوالے سے بہرحال چیزیں ابھی مزید آئیں گی. جسٹس بابر ستار ایک کیس سن رہے تھے, انہوں نے معذرت کر لی, فائل جو ہے وہ رجسٹرار کے ذریعے چیف جسٹس کو بھیجی, چیف جسٹس نے دوبارہ ان کے بینچ میں وہ کیس لگا دیا. تو جسٹس بابر ستار نے خط لکھا, اور بلکہ اس جوڈیشل آرڈر میں لکھا کہ قائم مقام چیف جسٹس کا یہ اختیار نہیں ہے کہ ایک جج اگر معذرت کر لے تو اسی جج کے پاس دوبارہ کیس لگا دیا جائے, یا کسی اور بینچ کو جو ہے وہ کیس بھیجیں. انہوں نے بھی قائم مقام چیف جسٹس کے اختیارات پر سوالات اٹھائے. پھر سینیئرٹی تبدیل ہوئی تھی, پھر جسٹس عمر رفیق امتیاز نے بھی سوال اٹھایا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ ایڈمنسٹریشن کمیٹی کیسے تبدیل ہوئی ہے, اس کے میٹنگ منٹس کو چیزیں ہمیں فراہم کی جائے.
تو یہ وہ سوالات در سوالات 1 فروری سے لے کر آج 9 اپریل تک اٹھ رہے ہیں، اور بظاہر 5-6 ججز جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی خطوط بھی لکھ رہے ہیں، کوئی سوالات اٹھا رہے ہیں جو آپ کے سامنے ہم نے رکھے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ یہ منظرنامہ کب تک جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے اور اس میں کب تک جو ہے وہ تبدیلی آتی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔